كتاب الغصب ومن غصب شيئا مما له مثل فهلك في يده فعليه ضمان مثله وإن كان مما لا مثل له فعليه قيمته وعلى الغاصب رد العين المغصوبة فإن ادعى هلاكها حبسه الحاكم حتى يعلم أنها لو كانت باقية لأظهرها ثم قضى عليه ببدلها. اچھا بھائی آج ہم غصب کے بارے میں پڑھیں گے بھائی. غصب غصب کہتے ہیں بھائی کسی کی چیز زبردستی لے لینا بھائی, اس پر زبردستی قبضہ کر لینا. دیکھیے یہ آپ کے حاشیے میں تعریف دی ہوئی ہے کہ عربی زبان میں غصب کسے کہتے ہیں اور اصطلاح شریعت میں غصب کسے کہتے ہیں. کہتے ہیں الغصب فی اللغت اخذ الشیء من الغیر. عربی زبان میں غصب کہتے ہیں لے لینا چیز, کوئی چیز کسی سے علی وجہ القہر, زبردستی بھائی, زبردستی کے طریقے پر, مالن کان او غیر مالن, چاہے وہ مال ہو یا غیر مال ہو. زبردستی کسی سے کوئی چیز لے لی جائے اس کی اجازت کے بغیر تو یہ کیا کہلاتی ہے؟ یہ غصب کہلاتی ہے. وفی الشرعی, اور شریعت کے اندر غصب جو کہ کسے کہتے ہیں, کہتے ہیں وہ ازالت الید المحقتی, وہ دور کرنا ہے الید, اس قبضے کو, المحقہ جو حق والا ہو, یعنی حق قبضے کو ختم کرنا, دور کرنا. ازالہ کا کیا معنی ہے؟ ختم کرنا, دور کرنا. ید محقہ کسے کہتے ہیں؟ حق قبضہ جو ہو. بإثبات الید المبطلۃ, باطل قبضے کو ثابت کرتے ہوئے, باطل قبضے کو ثابت کرتے ہوئے. فی مال, اور کس کے اندر ہوگا یہ؟ ازالہ ید محقہ اور اثبات ید مبطلہ, یہ کس کے اندر ہوگا؟ مال میں بھائی. متقومین, اور مال بھی کیسا ہو؟ قیمت والا, شریعت میں اس کی قیمت ہو, سمجھ میں. محترمین, محترم ہو, عزت والا ہو. مولانا معلوم ہوا حربی وغیرہ کا مال بھائی اس کی تو کوئی حرمت نہیں ہے, وہ تو زبردستی بھی کوئی چھین لے اسی کا, وہ نکل گیا اس سے. قابل للنقل, اور وہ مال کس قسم کا ہونا چاہیے؟ منتقل کرنے کے قابل ہونا چاہیے, یعنی یہ منقولات میں ہوگا, غیر منقولات یعنی عقار وغیرہ میں نہیں ہوگا غصب. بغیر اذن مالک ہی, اس کے مالک کی اجازت کے بغیر بھائی. تاریخ سمجھ میں آئی بھائی؟ دیکھو بھائی تاریخ منطبق کرتے ہیں کس پر؟ میں نے میری ایک کتاب پڑھی ہے, یہاں سامنے موجود ہے بھائی. ایک شخص آیا زبردستی میری یہ کتاب اٹھائی اور لے گیا, یہ اس کا فعل غصب کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے؟ میری اجازت کے بغیر زبردستی میری کتاب اٹھائی اور لے گیا. تو دیکھو اس کتاب پر پہلے کس کا قبضہ تھا؟ میرا. اور وہ قبضہ حق تھا یا ناحق تھا؟ حق تھا. تو دیکھو اس نے میرے حق قبضے کو ختم کر دیا, اور جب میرے قبضے سے لے گیا تو خود اس پر قبضہ کیا, تو یہ اثبات قبضہ آیا. کیا آیا؟ اثبات اپنا قبضہ اس نے اس پر ثابت کیا. اور اس کا قبضہ جو ہے وہ حق ہے یا مبطل ہے؟ مبطل ہے, باطل قبضہ ہے. تو دیکھو نہ حق قبضہ ثابت کیا, حق قبضے کو ختم کر دیا مالک کا جو تھا, اور نہ حق قبضے کو غاصب نے یعنی اپنے قبضے کو اس پر کیا کر دیا؟ ثابت کر دیا. اور کس کے اندر تھا یہ؟ مال متقوم محترم میں تھا بھائی. یہ کتاب کیا ہے؟ مال ہے. پیسے دے کر آپ خریدتے ہیں یا نہیں خریدتے بھائی؟ معلوم جی. اور متقوم قیمت والی ہے بھائی, اور حرمت بھی ہے اس کی بھائی, سمجھ میں آیا. اور نقل کے قابل ہے بھائی, ایک جگہ سے منقولات میں سے ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو جاتی ہے, جبکہ جائیداد زمین کوٹھی وغیرہ وہ غیر منقولات میں سے ہے.
تو یہ اور بغیر مالک کی اجازت کے لے گیا تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ غصب کہلاتا ہے. تو غصب کے اندر دو چیزیں ہیں آ گئی مولانا, ایک ازالہ ید محقہ یعنی حق قبضے کو ختم کرنا, اور دوسرا کیا ہے؟ اس بات ید مبتلا باطل قبضے کو ثابت کرنا. یہ دو لفظ یاد رکھنا بھائی, غصب میں کیا چیزیں ہیں؟ ازالہ ید محقہ اور اس بات ید مبتلا. تو یاد رکھیے ہمارے نزدیک غصب میں اصل جو ہے وہ ازالہ ید محقہ ہوتا ہے. غصب میں کیا ہے؟ یعنی حق قبضے کو ختم کرنا. ازالہ ید محقہ کا کیا معنی؟ حق قبضے کو ختم کرنا. لیکن جیسے ہی وہ حق قبضے کو ختم کرتا ہے ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی آ جاتی ہے, وہ کیا ہے؟ اس بات ید مبتلا یعنی نہ حق قبضے کو ثابت کرنا. تو غصب میں دو چیزیں آ گئی مولانا, حق قبضے کو ختم کرنا اور نہ حق قبضے کو ثابت کرنا. لیکن اصل اعتبار کس کا ہے؟ حق قبضے کو ختم کرنے کا اعتبار. تو جہاں ازالہ ید مبتلا ہوگا وہاں غصب بھی ہے, جہاں ازالہ ید مبتلا نہیں وہاں غصب بھی نہیں. تعریف یاد رکھنا ہمیشہ, غصب میں کتنی چیزیں ہیں؟ اول کیا ہے؟ ازالہ ید محقہ, اور دوسرا کیا ہے؟ اس بات ید مبتلا, اور اصل کیا ہے؟ کس پر دار و مدار ہے؟ ازالہ ید مبتلا. غصب وہ اسی کو کہیں گے جہاں ازالہ ید محقہ آئے کہ کوئی غصب کرنے والا حق قبضے کو دور کرے, حق قبضے کو ختم کرے. تو حق قبضہ ختم کرنا ہے اصل, اور باطل قبضے کو ثابت کرنا یہ ہے طبعاً. اصل کیا ہے؟ حق قبضے کو ختم کرنا, اور طبعاً کیا آ جائے گا؟ باطل قبضے کو ثابت کرنا. تو ہمارے نزدیک سارا دار و مدار کس پر ہے؟ ازالہ ید محقہ پر, یعنی حق قبضے کو ختم کرنا. اگلی کتابوں میں آپ پڑھیں گے امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک دار و مدار ہے اس بات ید مبتلا پر. ان کے نزدیک غصب کس کو کہتے ہیں؟ یعنی ناحق قبضہ ثابت کرنا. ہم کہتے ہیں نہیں, غصب کس کو کہتے ہیں؟ ہاں حق قبضے کو. ہمارے نزدیک حق قبضہ ختم کرنا یہ غصب کہلاتا ہے, ان کے نزدیک باطل قبضہ ثابت کرنا یہ کیا کہلاتا ہے؟ غصب بھائی. تو اس پر بہت سے مسائل بھی آئیں گے جن میں اختلاف بھی ہوگا ہمارا اور امام شافعی رحمہ اللہ کا. چنانچہ ایک مثال میں ذکر کر دیتا ہوں بھائی. ایک شخص نے کسی کی گائے بھینس غصب کر لی, زبردستی لے گیا. اب آپ بتائیے جب وہ بھینس لے کر گیا, بھینس پہلے کس کے قبضے میں تھی؟ مالک کے. تو مالک کا اس پر قبضہ تھا, اور وہ قبضہ کس قسم کا تھا؟ حق قبضہ. اس نے جب اسے یہ شخص جب اس بھینس کو لے گیا تو کیا کیا؟ اس نے ازالہ ید محقہ کیا, حق قبضے کو اس پر سے کیا کر دیا؟ ختم کر دیا. اور کیا کیا ساتھ؟ طبعاً کیا گیا؟ اس بات ید مبتلا بھی, باطل قبضے کو اپنا ثابت کر دیا, اپنے باطل قبضے کو اس پر ثابت کر دیا. لیکن اصل دار و مدار کس پر ہے؟ ازالہ ید مبتلا پر. اور وہ یہاں پایا گیا یا نہیں پایا گیا؟ لہذا ہم کہیں گے یہ بھینس اس نے غصب کی ہے. اب اگر اس کے بعد بھینس ہلاک ہوتی ہے تو اسے اس کا ضمان دینا پڑے گا بھائی. اس بھینس نے اس غاصب کے پاس جا کر ایک بچے کو جنم دیا بھائی. اب آپ بتائیے مولانا, یہ بچے کے اندر غصب ہے یا غصب نہیں؟ غصب کا دار و مدار کس پر ہے؟ اس پر نظر رکھو بھائی. ازالہ ید محقہ, حق قبضے کو ختم کرنا, اور بچے میں حق قبضہ مالک کا کبھی تھا؟ بچہ تو مالک کے پاس پیدا ہی نہیں ہوا تھا, اس کا حق قبضہ کہاں سے تھا اس پر؟ بچہ تو یہاں آ کر پیدا ہوا ہے. جب یہاں پیدا ہوا تو ازالہ ید محقہ پایا گیا؟ ازالہ ید حق قبضے کا ختم کرنا یہاں, ہاں اگرچہ اس بات ید مبتلا یہاں ہے,
بچے پر قبضہ کس کا ہے؟ غاصب کا. تو باطل قبضہ آیا یا نہیں آیا اس کا؟ اس نے اپنے باطل قبضے کا اثبات کیا. لیکن ہمارے نزدیک دار و مدار تو کس پر ہے؟ ازالہ ید محقہ. اور ازالہ ید محقہ تو یہاں پر پایا جب نہیں پایا گیا تو بچے کے اندر غصب بھی نہیں آیا. جب بچے کے اندر غصب نہیں آیا تو یہ بچہ اگر غاصب کے پاس مر جائے تو ضمان بھی نہیں ہے, یہ امانت کے حکم میں ہے. کس کے حکم میں ہے؟ واپس کرنا پڑے گا. لیکن اگر ہلاک ہو گیا تو ضمان نہیں. ہاں خود ہلاک کرتا ہے پھر الگ بات ہے مولانا, امانت بھی جب خود ہلاک کی جائے پھر ضمان آتا ہے, ویسے ضمان نہیں آتا. جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک دار و مدار کس پر تھا؟ اور اس بات ید پایا گیا یا نہیں پایا گیا؟ بھائی ازالہ ید تو نہیں تھا لیکن اس بات ید تو ہے, اور ان کے نزدیک دار و مدار اسی پر ہے, لہٰذا ان کے نزدیک یہ بھی غصب میں آ گیا, اس کا بھی ضمان آئے گا اگر ہلاک ہو گیا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو خلاصہ کلام کیا, غصب میں اصل کیا ہے ہمارے نزدیک؟ ازالہ ید مبطلہ. بھائی اسی پر آگے مسائل متفرع ہوں گے, آپ دیکھتے جائیے. جی تو کہتے ہیں بھائی وَمَنْ غَصَبَ شَيْئًا مِمَّا لَهُ مِثْلٌ. جی یہاں سے آپ کو یہ بتلا رہے ہیں کہ جب کوئی شخص کسی کی چیز غصب کر دیتا ہے تو غاصب کے ذمے اولاً واجب یہ ہے کہ جب تک وہ چیز موجود ہے وہی واپس کرے. کسی نے کسی کی موٹر سائیکل زبردستی چھین کر لے گیا تو اولاً کیا ضروری ہے؟ وہی چیز جب تک موجود ہے وہی واپس کی جائے. لیکن اگر وہ چیز اس کے پاس ہلاک ہو گئی تو اب اس پر ضمان آئے گا. اب چیزیں آپ جانتے ہیں دو قسم پر ہیں, کچھ مثلیات ہیں اور کچھ ذوات القیم. مثلیات وہ جن کا مثل مل جاتا ہے, مثلا وہ اس کی گندم چھین کر لے گیا تھا, وہ گندم اس کے پاس ہلاک ہو گئی, تو مثلیات میں سے مخصوص شے کس میں سے تھی؟ تو اب جب تک وہ گندم موجود تھی اس شخص کے ذمہ واجب تھا کہ وہی گندم واپس کرے, لیکن گندم تو اس کے پاس کیا ہو گئی؟ ہلاک. اب اسے اس کا مثل دینا پڑے گا کیونکہ گندم کا مثل مل جاتا ہے, تو بازار سے اسی جیسی گندم لے اور جس سے غصب کی تھی اس کے حوالے کرے. تو مثلیات میں اس کا مثل دینا پڑتا ہے. اور دوسری بات چیزیں وہ ہیں جو ذوات القیم ہیں جن کا مثل نہیں ملتا. بھائی جیسے بھائی استعمال شدہ موٹر سائیکل ہے, بھائی نئی موٹر سائیکل ہے پھر تو بھائی نئی ساری ایک جیسی ہیں, بھائی وہ تو مثلیات میں چلی گئی. جب استعمال تھوڑی سی ہو گئی اب اس کی قیمت میں فرق آ گیا یا نہیں آ گیا؟ اور بالکل بھی آئی نہیں. اس جیسی کوئی موٹر سائیکل تلاش کر سکتا ہے؟ بھائی بڑا مشکل کام ہے کہ اسی کے برابر چلی ہوئی ہو, اسی کی طرح استعمال کرنے والے نے استعمال کی ہو. ہر شخص کے استعمال میں فرق ہوتا ہے, اتنی چلی ہوگی, ایک نے اچھے طریقے سے چلائی ایک نے برے طریقے سے, تو وہ لازمی بات ہے بھائی نقصان ہوگا اس میں. تو لہذا استعمال شدہ موٹر سائیکل کسی نے کسی کی غصب کر لی, اب یہ کس میں سے ہے؟ ذوات ال. تو جب تک یہ موٹر سائیکل موجود ہے تو یہ موٹر سائیکل اس پر واپس کرنا واجب, لیکن اگر موٹر سائیکل اس کے پاس ہلاک ہو گئی تو اس کی کیا دینا, اس کا ضمان آئے گا, اور ضمان میں کیا دے گا؟ قیمت دے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو معلوم ہوا غصب کے اندر اول کیا واجب ہوتا ہے غاصب پر؟ کہ وہی چیز جب تک موجود ہے وہ واپس کرے. اگر وہ چیز ہلاک ہو جائے پھر اس کا, اگر وہ مثلیات میں سے ہے تو اس کا مثل دے, اور اگر ذوات القیم میں سے ہے تو اس کی قیمت دے دے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَمَنْ غَصَبَ شَيْئًا مِمَّا لَهُ مِثْلٌ, اور جس نے غصب کی کوئی ایسی چیز, شَيْئًا مِمَّا, جب کس نے غصب کی کوئی چیز, مِمَّا ان چیزوں میں سے, لَهُ مِثْلٌ کے اس کا مثل ہوتا ہے, فَحَلَقَ فِي يَدِهِ, بس وہ چیز ہلاک ہو گئی اس غاصب کے قبضے میں, فَعَلَيْهِ زَمَانُ مِثْلِهِ, پس تو اس پر اس کے مثل کا زمان ہے, یعنی اسی جیسی چیز کہیں سے حاصل کرے اور جس سے غصب کیا اس کے حوالے کرے. وَإِن كَانَ مِمَّا لَا مِثْلَ لَهُ, اور اگر وہ چیز ان چیزوں میں سے تھی, لَا مِثْلَ لَهُ, کہ جن کا مثل نہیں ہوتا, فَعَلَيْهِ قِيمَتُهُ, تو اس پر اس کی قیمت واجب ہے.
وعلى الغاصب رد العين المغصوبه، اور واجب ہے غاصب پر کہ وہ واپس کرے وہ عین مغصوبہ، وہ چیز جو غصب کی ہے اسی کو کیا کرے واپس کرے جب تک موجود ہے. فإن ادعى هلا کہا، اگر اس نے دعویٰ کر دیا غاصب نے ہلا کہا اس عین مغصوبہ کے ہلاک ہونے کا، غاصب نے کیا کہا، ایک آدمی دوسرے کی بھینس غصب کر کے لے گیا تھا اور اس نے پھر کیا کہا کہ میرے پاس وہ بھینس ہلاک ہو چکی ہے، اس چیز کے ہلاک ہونے کا دعویٰ کیا کہ بھینس مر گئی میرے پاس، تو کیا اب فوراً اس سے قیمت لے لی جائے گی؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، حاکم دیکھے بھائی، قاضی کا خیال ہے اگر سچ بول رہا ہے پھر تو ٹھیک ہے، ہم اسے کیا کہیں گے قیمت دے دو اس کی، نہیں تو قاضی اسے فوراً قیمت کا حکم نہیں لگائے گا، شک ہے بھائی ہو سکتا ہے جھوٹ بول رہا ہو، تو قاضی اسے جیل میں ڈال دے اور اتنا عرصہ جیل میں رکھے کہ یقین ہو جائے کہ بھائی اگر بھینس زندہ ہوتی اس کے پاس تو اب تک ضرور ظاہر کر دیتا، جیل کی یہ سختی برداشت کر رہا ہے اور بھینس نہیں لاتا، معلوم ہے حقیقتاً بھینس کیا ہے مر چکی ہے، اب پھر قاضی فیصلہ کر دے کہ اب چلو اس کا بدل دے دو، یعنی اس کی قیمت دے دو. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو مثلیات میں اس کا مثل کا فیصلہ کر دیا جائے گا اور ذوات القیم میں اس کی قیمت کا بطور بدل کے بھائی. تو کہتے ہیں فإن ادعى هلا کہا، اگر غاصب نے دعویٰ کر دیا اس عین مغصوبہ کے ہلاک ہونے کا، حبسہ الحاکم، تو حاکم اسے قید میں ڈال دے گا، حتی یعلم، یہاں تک کہ یہ جان لے، یہ اسے یقین ہو جائے کہ انہا لو کانت باقیتن، کہ اگر وہ چیز ابھی بھی باقی ہوتی، لأظہرہا، تو یہ اس کو کیا کر دیتا، ظاہر کر دیتا، ثم قضا علیہ ببدلہا، پھر فیصلہ کر دے اس کے خلاف، پھر فیصلہ کر دے اس پر اس کے بدل کا. والغصب فیما ینقل ویحول، اور غصب ان چیزوں میں ہوتا ہے، ینقل ویحول، جن کو ایک جگہ سے دوسری جگہ نقل کیا جاتا ہے، ینقل اور یحول کا ایک معنی ایک جگہ سے دوسری جگہ نقل کرنا، ایک جگہ سے دوسری جگہ کی طرف پھیر کر لے جانا. بھئی یہ تاریخ میں گزر گیا، غصب کن میں ہوگا؟ منقولات میں ہوگا، غیر منقولات یعنی عقار وغیرہ میں نہیں. اچھا بھائی کیا وجہ ہے غصب فیما ینقل اور یحول میں منقولات میں ہے غیر منقولات میں نہیں؟ کہتے ہیں اس لیے کہ غیر منقولات جو ہیں یعنی باغ کھیت مکان وغیرہ، یہاں پر ازالہ ید محقہ نہیں ہو سکتا. امام صاحب اور امام ابو حنیفہ اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں کہ غصب تو کس چیز کا نام ہے؟ ازالہ ید محقہ، حق قبضے کو ختم کرنا، ان میں حق قبضے کا ختم کرنا نہیں پایا جاتا. بھئی ایک آدمی نے دوسرے کے مکان پر قبضہ کیا، بھئی منقولی چیز ہوتی ہے اس میں تو مالک کا قبضہ ختم کر دیا جاتا ہے. کیسے ختم کیا جاتا ہے؟ غاصب آیا وہ چیز اٹھا کر لے گیا، نقل کر دی ایک جگہ سے دوسری جگہ، جب ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کی تو مالک کا قبضہ ختم ہوا یا نہیں ہوا؟ ختم ہو. وہ میری کتاب اٹھا کر لے گیا تھا تو میرا قبضہ ختم کیا یا نہیں کیا اس نے؟ کس چیز کے لیے ختم کیا؟ چیز اٹھا کر لے گیا، قبضہ ختم میرا، وہ اپنے قبضے میں لے گیا. اور زمین اور جائیداد مکان وغیرہ یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جائے جا سکتے ہیں؟ نہیں. تو ان میں نقل ہی نہیں ہو سکتی، تو ان میں مالک کا قبضہ کیسے ختم ہوگا؟ ہاں زیادہ سے زیادہ یہ ہو سکتا ہے جس نے قبضہ کیا وہ آیا اندر مالک بیٹھا ہوا تھا، اس نے مالک کو پکڑا اور باہر نکال دیا، یہی صورت ہو سکتی ہے نا زیادہ سے زیادہ، کہ مالک کو وہاں سے پکڑ کر باہر نکال. تو یہ تو مالک کو نقل کر رہا ہے، زمین کو تو اس نے کہیں نقل نہیں کیا. ہم نے تو کہا تھا اس عین چیز کو کیا کیا جائے، نقل کیا جائے، یہاں اس چیز کے اندر نقل نہیں ہے، سمجھے؟ تو لہذا جائیداد کے اندر، زمین باغ وغیرہ کے اندر غصب نہیں ہو سکتا. کس کے نزدیک؟ یہ شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک بھائی. اسی لیے کہتے ہیں والغصب فیما ینقل ویحول، غصب ان چیزوں میں ہوگا جو نقل کی جاتی ہیں اور جنہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ پھیرا جاتا ہو. وَإِذَا غَصَبَ عَقَارًا، اور جب غصب کیے کسی شخص نے کسی کی جائیداد کو، فَحَلَكَ فِي يَدِهِ،
پس وہ چیز ہلاک ہو گئی اس کے قبضے میں. لم یضمن ہو عند ابی حنیفہ و ابی یوسف رحمہم اللہ, تو اس کا ضامن نہیں ہوگا بھائی شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک, کیونکہ اس میں غصہ بھی نہیں پایا گیا بھائی. وقال محمد رحمہ اللہ یضمنہ, امام محمد رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں, اس کا ضامن ہوگا ان کے نزدیک, اس میں بھی ہو جاتا ہے بھائی, عقار میں بھی غصب آ جاتا ہے بھائی. وما نقص منه بفعله او سكناه ضمنه في قولهم جميعا, اور وہ جو کمی آئی بھائی اس میں سے, وہ جو مغصوب شے میں کیا ہوا کمی آ گئی, نقصان آیا, بفعله کس کے فعل کی وجہ سے, غاصب کے فعل کی وجہ سے, او سكناه یا اس کی رہائش کی وجہ سے, ضمینہ ہو تو یہ غاصب اس کا ضامن ہوگا, فی قولہم جمیعا ان سب کے قول میں, یعنی تینوں ائمہ کے نزدیک اس کا ضامن ہوگا. بھائی اوپر مسئلہ تھا شیخین رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں کہ عقار کے اندر غصب نہیں, جب غصب نہیں ہے ایک آدمی نے دوسرے کی زمین پر زبردستی قبضہ کر لیا, زبردستی قبضہ کر لیا تو یہاں اس بات ید مبتلا تو پایا گیا لیکن ازالہ ید محقہ نہیں پایا گیا, لہذا غصب نہیں, جب غصب نہیں تو لہذا یہ چیز اب زمین اس کے پاس ہلاک ہو گئی, اس نے نہیں ہلاک کی, اس پہلے مسئلے میں تھا اس کے فعل کا کوئی دخل نہیں ہے, بلڈنگ تھی زلزلہ آیا بلڈنگ گر گئی تو اس پر اس کا ضمان نہیں ہوگا مولانا, یا زمین تھی مولانا اس نے زمین پر قبضہ تو کیا لیکن ازالہ ید محقہ تو نہیں پایا گیا, دریا کے قریب تھی, دریا آپ جانتے ہیں کبھی کبھار دریا جہاں خصوصاً موڑ آئے دریا میں وہاں کٹاؤ آتا ہے, دریا مڑتے مڑتے زمین کاٹتا چلا جاتا ہے اور بعض اوقات رفتار زیادہ تو کئی کئی کلو میٹر تک وہ زمین کاٹتا چلا جاتا ہے, پورے دریا کا رخ ہی پھر بدل جاتا ہے, پہلے آج یہاں بہ رہا تھا سال بعد کہاں بہ رہا ہوگا, ایک کلو میٹر آگے بہ رہا ہوگا, وہ کاٹتا جاتا ہے زمین کو اور جگہ بھی منتقل ہوتی چلی جاتی ہے اس کی بھائی. تو اگر آپ یہ بتائیے اس میں اس غاصب کا کوئی دخل ہے نہیں, تو یہ تو آفت سماوی سمجھی ہے, آفت سماوی کی طرح ہے بس, آفت سماوی ہے. تو اب یہ چیز اس کے پاس وہ عقار ہلاک ہو گئی کیونکہ اس کے فعل کا کوئی دخل نہیں ہے اور غصب یہاں غصب شرعی پایا نہیں گیا لہذا اس پر ضمان بھی نہیں, اور آگے جو مسئلہ ذکر کیا کہ اس کے اپنے فعل یا اس کی اپنی رہائش سے جو نقصان آیا ہے اس کا ضمان لیا جائے گا, بھئی اس میں تو اس کے فعل کا دخل آیا, اس نے دوسرے کی چیز میں تو کیا کیا نقصان پہنچایا, اس صورت میں تو کیا ہوگا ضمان آتا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی, تو پہلے میں تھا ہلاک اور اس کا دخل نہیں تھا, اور یہ دوسرا جو ذکر ہوا وما نقص منه بفعله او سكناه, یہاں تو اس کے اپنے فعل کی وجہ سے نقصان آ رہا ہے, تو کہتے ہیں وما نقص ہو اور وہ شیو جائیداد میں سے جو نقصان آ جائے, بفعلہ غاصب کے فعل کی وجہ سے, اوسک نہ ہو اس کی رہائش کی وجہ سے, ضمینہ ہو فی قولہم جمیعا تو ضامن ہوگا اس کا ان تمام ائمہ کے قول میں. وَإِذَا هَلَكَ الْمَغْصُوبُ فِي يَدِ الْغَاصِبِ بِفِعْلِهِ أَوْ بِغَيْرِ فِعْلِهِ فَعَلَيْهِ ضَمَانُهُ. وَإِذَا هَلَكَ الْمَغْصُوبُ, یہ والا نا منقولی کی بات آ گئی, غیر منقولی جائیداد کی بات ختم ہوئی. منقولی چیز کے اندر جب ایک آدمی دوسرے کی چیز پر اس نے زبردستی قبضہ کیا اٹھا کر لے گیا, اب یہ چیز اس کے پاس چاہے اس کے اپنے فعل سے ہلاک ہو چاہے خود بخود ہلاک ہو جائے, جو بھی صورت ہو اسے ضمان دینا پڑے گا کیونکہ یہاں غصب پایا گیا, زمین کے اندر تو غصب پایا ہی نہیں گیا. تو یہاں وَإِذَا هَلَكَ الْمَغْصُوبُ, جب ہلاک ہو جائے مغصوب شے, کون سی مغصوب شے, جو کس میں سے ہو, منقولات میں سے ہو, جب ہلاک ہو جائے مغصوب, وہ مغصوب شے جو منقولات میں سے ہو, فی ید الغاصب, کس کے قبضے میں ہلاک ہو, غاصب کے قبضے میں ہلاک ہو, بفعلہ او بغیر فعلہ, چاہے اس کے فعل کی وجہ سے یا اس کے فعل کے علاوہ ہو, فعلیہ ضمانہ, تو اس پر کیا آئے گا اس کا زمان, یعنی مثلیات میں مثل دینا پڑے گا اور زوات القیم میں اس کی قیمت دینا پڑے گی. وَإِن نَقَصَ فِي يَدِهِ فَعَلَيْهِ زَمَانٌ نُقْصَان, اور اگر نقصان آیا ہے اس کے قبضے میں تو اس پر نقصان کا زمان ہوگا, اگر چیز پوری ہلاک ہوئی تو پوری قیمت دینا پڑے گی, اگر تھوڑی کمی آئی ہے قیمت میں تو جو کمی آئے گا اس کو پورا کرنا پڑے گا. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی سب کو؟
ومن ذبح شات غیره بغیر امره. صورت مسئلہ یہ بھائی، ایک آدمی نے دوسرے کی بکری غصب کر لی، بکری غصب کی، اور بکری غصب کرنے کے بعد اس نے بکری کو ذبح کر دیا، تو ذبح کے بعد بھائی کوئی بکری کا نام بدلا، پہلے زندہ بکری تھی، اب ہم اسے کیا کہیں گے؟ ذبح شدہ بکری، صرف ذبح کی ہے، ذبح سمجھ میں، آگے اور کوئی عمل نہیں کیا، یا چلو کھال بھی اتار دو لیکن ہے تو پوری بکری اسی طرح پڑی ہوئی، گوشت وغیرہ نہیں بنایا بھائی، آگے مسئلہ آئے گا، اگر بہت زیادہ تبدیلی کر دے تو اس کا حکم الگ ہے، تھوڑی تبدیلی کی ہے، بکری کو صرف کیا کر دیا؟ ذبح کر دیا، یا زیادہ سے زیادہ اس کی پھر کیا کر دی؟ کھال. تو ابھی بھی اس کو لوگ کیا کہیں گے؟ سامنے کوئی پوچھے یہ کیا چیز ہے، آپ فوراً کیا کہیں گے؟ ذبح شدہ بکری ہے. تو دیکھا نام نہیں بدلا، تو جب تک نام نہیں بدلا تو یہ مالک ٹھیک ہی ہے مولانا. آگے تفصیل آئے گی کہ اگر نام بدل جائے تو اب غاصب بھی اس کا مالک بن جائے گا، پھر اسے ضمان دینا پڑتا ہے. تو ابھی نام چونکہ نہیں بدلا اور تو اب مالک کو اختیار ہے، کیا اختیار ہے؟ چاہے تو یہ پوری جو ذبح شدہ بکری ہے یہ غاصب کو کہے یہ اب تم ہی رکھو، مجھے نہیں چاہیے، مجھے زندہ بکری کی قیمت دے دو. زندہ بکری کتنے کی تھی؟ 20,000 کی مثلاً بھائی، اور یہ ذبح شدہ اس وقت کتنے کی ہے؟ فرض کرو یہ 15,000 کی ہو چکی ہے بھائی، گوشت وغیرہ کھال وغیرہ اس کی کتنے کے ہیں؟ 15,000 کے بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ فرض کرو تو اب چاہے تو مالک کیا کر سکتا ہے؟ غاصب کو کہے بکری تم رکھو، مجھے یہ نہیں چاہیے، میری بکری زندہ بکری تھی، اس کی مجھے قیمت دے دو. اور چاہے تو یہ ذبح شدہ بکری ہی لے لے اور جو قیمت میں کمی آئی ہے وہ بھی ساتھ وصول کر لے جو نقصان ہوا ہے. تو یہ زندہ کتنے کی تھی اور یہ کتنے کی ہے؟ 15. کتنا نقصان آیا؟ 5,000. تو مالک چاہے تو یہ بکری لے لے اور ساتھ 5,000 روپے بھی اس سے لے لے، اور چاہے تو یہ اسی کو دے دے اور پورے 20,000 ہی اس سے کیا کر لے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو کہتے ہیں ومن ذبح شات غیره بغیر امره، اور جس نے ذبح کی کسی دوسرے کی بکری اس کے حکم کے بغیر ہی، فمالکها بالخیار، تو اس کے مالک کو اختیار ہے، ان شاء ضمنه قیمتها، چاہے تو اس کو ضامن بنا دے اس بکری کی قیمت کا. تو نے بھیڑ بکری جو بھی ہے، شات کا معنی میں نے بتایا، بھیڑ بکری دونوں کو کہتے ہیں، چاہے تو اسے اس بھیڑ بکری کی قیمت کا ضامن بنا دے. وسلمہا الیہ، اور یہ بھیڑ بکری اسی کے سپرد کر دے، قیمت زندہ کی لے لے اور یہ اسی کو دے دے. و ان شاء ضمنہ نقصانہا، اور چاہے تو اسے اس کے نقصان کا ضامن بنا دے. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ومن خرق صوب غیرہ خرقا یسیرا ضمن نقصانہ، بھائی آگے یہ مسئلہ بتائیں گے، اگر کسی نے کسی کی چیز غصب کی اور اس میں تھوڑا بہت نقصان آ گیا تو اسے نقصان پورا کر لیا جائے گا، چیز بھی اس سے لے لی جائے گی اور جو نقصان آیا ہے وہ نقصان بھی اس سے پورا کر. لیکن اگر اس نے اس چیز کو اتنا نقصان پیدا کیا کہ اس کے نفع ہی ختم ہو گیا، تو اب مالک اس سے پوری قیمت کا ضمان لے سکتا ہے. کیا کر سکتا ہے؟ نفع ہی نہیں رہا چیز کا، آپ چیز لینے کا کوئی فائدہ ہوگا؟ مثلا ایک آدمی دوسرے کا کپڑا غصب کیا، کپڑا تھوڑا سا کہیں سے پھٹ گیا، تو زیادہ نقصان آیا یا تھوڑا آیا؟ تھوڑا آیا. تو مالک کیا کرے گا؟ کپڑا لے لے گا اور جو نقصان آیا ہے، قیمت میں کمی آئی ہے، وہ بھی اس سے کیا کر لے گا؟ وصول. لیکن اگر کپڑا زیادہ پھٹ گیا کہ آپ عام لوگ اس کو اس طرح کا اتنا پھٹے ہوئے کپڑے عام لوگ نہیں پہنتے بھائی، سمجھے؟ تو معلوم ہوا اب یہ پہننے کے قابل ہی نہیں رہا، اس کے منافع ختم ہو گئے، تو اب مالک کیا کر سکتا ہے؟ کپڑا اسی کے پاس چھوڑے اور سارے کپڑے کی قیمت اس سے وصول کر لے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو کہتے ہیں ومن خرق صوب غیره خرقا یسیرا، خرق کا معنی پھاڑنا. ومن خرق صوب غیره، اور جس نے کسی دوسرے کے کپڑے کو پھاڑ دیا، خرقا یسیرا، تھوڑا سا پھاڑنا یعنی تھوڑا سا کپڑا پھاڑ دیا،
زمینہ نقصانہ، تو زامن ہوگا اس کے نقصان کا. وَإِنْ خَرَقَ خَرْقًا كَثِيرًا، اور اگر اس نے زیادہ پھاڑ دیا، يَبْطُلُ عَامَّةَ مَنَافِعِهِ، کہ ختم ہو گئے اس کے اکثر منافع. يَبْطُلُ عَامَّةَ مَنَافِعِهِ، نہیں يَبْطُلُ نہیں، يُبْطِلُ پڑھو اس کو، يُبْطِلُ، اگر اس نے اتنا زیادہ پھاڑا کہ يُبْطِلُ عَامَّةَ مَنَافِعِهِ، کہ اس خرقِ کثیر نے باطل کر دیے اس کے اکثر منافع. کیا کر دیے؟ اکثر منافع. یعنی اب وہ کوئی اور چھوٹے موٹے کسی کام میں تو کپڑا آ ہی سکتا ہے، لیکن وہ جو اصل نفع تھے اس کے بڑے نفع یعنی پہننے وغیرہ کے قابل وہ نہیں رہا. تو فلی مالک ہی، تو اس کے مالک کے لیے جائز ہے، ان یضمنہ جمیع قیمتہ، کہ اس غاصب کو ضامن بنا دے اس کے اس کپڑے کی ساری قیمت کا. وَإِذَا تَغَيَّرَتِ الْعَيْنُ الْمَغْصُوبَةُ بِفِعْلِ الْغَاصِبِ حَتَّى زَالَ اسْمُهَا. اچھا، اب یہاں سے آپ کو بتلا رہے ہیں بھائی کہ ایک آدمی نے دوسرے کی چیز غصب کی، اور غصب کرنے کے بعد اس میں بہت زیادہ تبدیلی پیدا کر دی، اتنی تبدیلی پیدا کی کہ اس کا نام ہی بدل گیا، نام بدل گیا، اور اس کے بڑے منافع بھی ختم ہو گئے. اس چیز کے جو بڑے منافع تھے وہ بھی کیا ہوئے؟ نئے منافع اس میں آ گئے. پہلے کچھ اور چیز تھی، اب نام بدل کے آپ کچھ اور کہلائے گی. پہلے اور نفع تھے، اب اور نفع ہیں، یعنی بڑے نفع پچھلے والے ختم ہو گئے. کہتے ہیں جب اتنی تبدیلی پیدا کر دے کوئی شخص مخصوص چیز کے اندر کہ اس کا نام بھی بدل جائے اور اس کے بڑے منافع بھی ختم ہو گئے پہلے والے، تو یہی غاصب اس چیز کا مالک بن جائے گا. مثلا ایک آدمی نے دوسرے کی بکری غصب کی، زندہ بکری، اور پھر لے جا کر اسے ذبح کیا، ذبح کرنے کے بعد کھال اتاری اور گوشت بنا دیا. اب گوشت پڑا ہے مولانا، اب آپ بتائیے، آپ سے کوئی پوچھے یہ کیا ہے، آپ کیا کہیں گے؟ کوئی بکری کہے گا نہیں، نام ہی بدل گیا مولانا. دیکھا، یا اس کو اس نے پکا بھی لیا ساتھ، بھائی اور بھی تبدیلی کر دو. اب بتائیے، اب کوئی آپ سے پوچھے یہ کیا ہے، آپ کیا کہیں گے؟ سالن پڑا ہے، گوشت پکا ہوا ہے، کھانا پڑا ہوا ہے تیار، بھائی کوئی اس کو بکری نہیں. تو دیکھو نام بدل گیا اور بڑے منافع بھی ختم، بکری کے طور منافع بھی تھے ہمارا نا، اس سے تو دودھ بھی حاصل کیا جاتا تھا وغیرہ، وہ بھی ختم. تو اب کہتے ہیں اب یہ غاصب اس کا مالک بن گیا، جس نے غصب کی تھی وہ کیا بن گیا؟ لیکن یہ یاد رکھنا، ابھی بھی اس سے نفع اٹھانا غاصب کے لیے جائز نہیں. مالک تو بن چکا ہے لیکن اسے کسی قسم کا نفع اٹھانا، اسے کھانا استعمال کرنا اس کے لیے جائز ہاں، پہلے اس کا بدل دے دے پھر اس کے لیے اب نفع اٹھانا حلال ہو جائے گا. بکری کے پیسے پہلے کس کو دے دے؟ مالک کو دے دے، پھر اب اس کے لیے یہ گوشت استعمال کرنا اور نفع اٹھانا جائز ہے. مالک تو یہ بن چکا ہمارا نا، اس لیے کہ اس میں اسے اپنی نئی کاریگری پیدا کر دی، اپنا کام دکھا دیا اس کے اندر، اس نے سمجھ آیا، تو اپنی کاریگری اس میں شامل کر دی، لہذا مالک کا حق جو ہے ایک لحاظ سے گویا کہ ختم ہی کر دیا اس چیز سے، تو یہ اس کا مالک بن گیا. اور مالک بننے کے بعد اب یہ نہیں ہے کہ یہ اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے، بلکہ پہلے کیا دینا پڑے گا؟ اس کا بدل دینا پڑے گا. مثلیات میں سے ہے تو مثل دے دے، زوات القیم میں سے ہے تو اس کی پھر اس کے لیے اس سے نفع اٹھانا جائز ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا تَغَيَّرَتِ الْعَيْنُ الْمَغْصُوبَةُ بِفِعْلِ الْغَاصِبِ، اور جب بدل گئی وہ شے وہ چیز جسے غصب کیا گیا تھا، بِفِعْلِ الْغَاصِبِ، کس کے فعل کی وجہ سے؟ غاصب کے فعل کی وجہ سے، حَتَّى زَالَ اسْمُهَا، یہاں تک کہ اس کا نام ہی زائل ہو گیا، نام ہی اس کا ختم ہو گیا، پہلا نام ہی کیا ہو گیا؟ ختم ہو گیا. وَأَعْظَمُ مَنَافِعِهَا، اس کا تبھی اسم پر ہے، یہاں تک کہ اس کا نام بھی زائل ہوا اور اس کے بڑا نفع جو ہے
بڑا نفع وہ بھی ختم ہو گیا. ذال ملک المغصوب منہ عنہا, تو مغصوب منہ یاد رکھو, مغصوب منہ وہ ہے جس کی چیز غصب کی گئی, جس سے چیز غصب کی گئی, مغصوب منہ جس سے چیز کو کیا کیا گیا تھا غصب, یعنی مالک, کون مراد ہے مالک. تو ذال ملک المغصوب منہ, تو مغصوب منہ یعنی مالک کی ملکیت اس چیز سے زائل, مالک کی ملکیت زائل ہو جائے گی عنہا اس چیز سے. وملکہ الغاصب, اور غاصب کیا بن جائے گا اس کا مالک بن جائے گا. وزمینہا, اور کیا ہوگا اس چیز کا وہ ضامن ہوگا. ولا يحل له الانتفاع بها حتى يؤدي بدلها, اور حلال نہیں ہے اس کے لیے نفع اٹھانا اس چیز سے یہاں تک کہ ادا کر دے اس کا بدل. جب اس کا بدل دے دے گا تو پھر اس کے لیے حلال ہوگا, مالک تو بن چکا لیکن نفع اٹھانا ابھی بھی حلال. لہذا اگر بدل دینے سے پہلے اس نے کیا کیا, اس چیز کو بیچ دیا اور نفع کما لیا, کہتے ہیں یہ نفع اس کے لیے جائز نہیں, اس کو صدقہ کرنا پڑے گا, کیونکہ یہ نفع اٹھا رہا ہے اور ابھی اس نے بدل دیا ہے, بدل نہیں دیا تو نفع نہیں اٹھا سکتا. اب دیکھیے بہت سی مثالیں ذکر کر رہے ہیں. وہذا, اور یہ اس طرح ہے, کا من غصب شاتن, جیسے کسی نے کوئی بکری غصب کی, یہ اس شخص کی طرح ہے جس نے کوئی بکری غصب کی. فذبحها وشواها, پس اس نے اس کو ذبح کر دیا. وشواها, اور اسے بھون لیا. بھائی بھیڑ بکری کو غصب کیا, اسے ذبح کیا, اور شوا یشوی کے معنی بھوننا آگ پر, بھائی ارحم اللہ, اسے بھون لیا. او طبخها, یا اسے پکا لیا. او غصب حنطتا فطحنها, دوسری صورت, یا کسی شخص نے کیا کیا, گندم غصب کی. فطحنها, پس اسے پیس لیا. بھائی گندم غصب کی نام ہے, کوئی پوچھے یہ کیا ہے, آپ کیا کہیں گے گندم, لیکن جب اس نے اس کو پیس لیا, اب کوئی آپ سے پوچھے یہ کیا ہے, آپ کیا کہیں گے آٹا, تو دیکھو نام بدل گیا اور منافع بھی بڑے بدل گئے. مانا گندم کے اور نفع ہیں بھائی, اور آٹے کے اور نفع, گندم سے تو اور بھی چیزیں بن جاتی ہیں بھائی. اچھا تو کہتے ہیں او غصب حنطتن فطحنها, یا اس شخص نے گندم غصب کی تھی پس اس کو پیس لیا. او حدیدن, یا کیا غصب کیا, لوہا غصب کیا. فاتخذه سیفن, پس اس سے تلوار بنا لی. تو پہلے نام تھا لوہا, اب کیا نام ہے تلوار, اور نفع بھی الگ ہے اس کے بھائی. او صفرن, صفر کہتے ہیں پیتل کو, یا پیتل غصب کیا. فعمله آنیتن, پس اس سے برتن بنا لیا. برتن بنا لیا مولانا, سمجھیں, آنیا جمع اینا, کی برتنوں کو کہتے ہیں. تو اس نے کیا بنا لیا اس سے برتن بھائی. تو دیکھو اس نے اپنی کاریگری اس میں دکھائی بھائی اپنا, تو اب یہ مالک بن گیا. یہاں تک بات سمجھ میں آئی بھائی. یہ وہ مثالیں تھیں جن میں غاصب شے مغصوب کا کیا بن جاتا ہے مالک بن جاتا ہے, لیکن نفع اٹھانا اس کے لیے حلال نہیں ہوتا جب تک کہ اس کا بدل اور عوض نہ دے دے. وَإِنْ غَصَبَ فِضَّةً أَوْ ذَهَبًا, اور اگر اس نے غصب کیا چاندی کو, او ذَهَبًا یا سونے کو. فَضَرَبَهَا دَرَاهِمَ أَوْ دَنَانِيرَ, پس اس نے اس کو ڈھال لیا دراہم یا دینار میں بھائی. پہلے تھا سونے کی ڈلی وغیرہ یا چاندی کی ڈلی, لیکن پھر اس نے کس چیز میں ڈھال لی, چاندی تھی اس سے دراہم بنا لیے بھائی, اور سونے کی ڈلی تھی اس سے کیا بنا لیے دینار بنا لیے. او آنیتن, یا اس سے برتن بنا لیے سونے یا چاندی کے. اب بھائی کیا اب بھی یہ غاصب اس کا مالک بن گیا؟ امام صاحب دیکھیے فرما رہے ہیں, کہتے ہیں لم یزل ملک مالکیہا عنہا, زائل نہیں ہوگی مالک کی ملکیت ان سے. عند ابی حنیفہ رحم اللہ, کس کے نزدیک؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. بھائی کیوں نہیں زائل ہوگی؟ اس نے اپنی کاریگری دکھائی ہے. امام صاحب فرماتے ہیں اس لیے کہ اس کا نام ابھی بھی نہیں بدلا, ابھی بھی لوگ کیا کہیں گے یہ سونا ہے. درہم اور دینار کو بھی لوگ کیا کہہ دیا کرتے ہیں, یہ سونا ہے, سمجھنا, یہ چاندی ہے. اور نیز
پہلے بھی وہ اس میں سمنیت تھی، اب بھی اس میں کیا ہے سمن، پہلے بھی وہ وزنی چیزوں میں شمار ہوتے تھے، اب بھی کس میں شمار ہوں گے؟ وزنی چیزوں میں شمار ہوں گے، وزن کے ساتھ ہوگا ان کا حساب. وَمَنْ غَصَبَ سَاجَةً فَبَنَا عَلَيْهَا زَالَ مِلْكُ مَالِكِهَا عَنْهَا وَلَزِمَ الْغَاصِبَ قِيمَتُهَا. اور جس نے غصب کیا شہتیر بھائی، ساجہ، ساجہ یاد رکھیے ساگوان کی لکڑی کو کہتے ہیں بھائی، ساگوان کی لکڑی، یہ بڑی قیمتی اور مضبوط لکڑی ہوتی ہے، لیکن ساگوان کی ہر لکڑی نہیں، وہ لکڑی جسے تراشا گیا ہے اور تیار کیا گیا ہو شہتیر کے طور پر. شہتیر جانتے ہیں نہیں جانتے بھائی، چھت کے اندر لگائے جاتے ہیں. اب تو بھائی یہ کیا کہتے ہیں اس کو، ہاں گارڈر، جس کو آپ گارڈر کہتے ہیں بھائی، وہی شہتیر پرانا طریقہ تھا لکڑی کے، دیہاتوں میں اب بھی اسی طرح ہوتا ہے. تو یہ شہتیر بھائی کس نے غصب کیا، فبنا علیہا، پھر اس کے اوپر اس نے تعمیر کر لی، کمرہ وغیرہ بنا لیا، چھت میں لگا دیا. اب کہتے ہیں زال ملک مالکہا عنہا، تو مالک کی ملکیت اس شہتیر سے کیا ہو جائے گی، مالک کی ملکیت اس شہتیر سے زائل ہو جائے گی. ولزم الغا، تو مالک معلوم ہوا، مالک کون بن گیا، غاصب بن گیا. تو ولزم الغاصب قیمتها، اور غاصب پر اس کی قیمت لازم ہو جائے گی. بھائی سمجھ میں آیا، وجہ یہ مانا نا کہ اس نے شہتیر کے اوپر چھت بنا لی، کمرہ بنا لیا. اب اگر ہم اسے کہیں نہیں یہ اب بھی کیا کرو واپس کرو، تو اسے چھت اپنی گرانا پڑے گی یا نہیں پڑے گی، تو اس کا بھی نقصان ہوگا. تو لہذا اب ہم یوں کرتے ہیں کہ ایسی صورت اختیار کرتے ہیں کسی کا بھی نقصان نہ ہو، یہ غاصب کو بھی نقصان سے بچ جائے گا، ہم کہیں گے تم ہی مالک بن گئے ہو، اور مالک کا بھی نقصان نہیں ہوگا کہ اسے پورے پورے پیسے دلا دیے جائیں گے. تو دیکھو دونوں کیا ہوئے، نقصان سے بچ گئے. اور علماء لکھتے ہیں یہ اس صورت میں ہے جبکہ چھت کی یا وہ عمارت کی قیمت اس شہتیر سے زیادہ ہو، اور اگر شہتیر کی قیمت زیادہ ہے، چھت ہلکی سی ہے، سستی سی ہے، کہتے ہیں پھر یہ مالک نہیں بنا، ابھی بھی مالک کیا کر سکتا ہے، اکھڑوا کر لے سکتا ہے. وَمَنْ غَصَبَ أَرْضًا فَغَرَسَ فِيهَا. اچھا صورت یہ، ایک آدمی نے دوسرے کی زمین غصب کی بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، آپ اس نے کیا کیا اس زمین کے اندر بھائی، مالک کو پتہ ہی نہیں چلا، تین مہینے بعد مالک اپنی زمین دیکھنے آیا تو دیکھا وہاں پر ایک بلڈنگ تیار کھڑی ہے، غاصب قبضہ کر کے اس میں کیا کر چکا ہے، اپنے ایک بلڈنگ کھڑی کر چکا ہے. یا پانچ چھ مہینے بعد مالک بیچارہ اپنی زمین دیکھنے کے لیے آیا، دیکھا وہاں تو ایک تیار باغ کھڑا ہے، غاصب نے اس میں کیا کیا، درخت بو دیے، درخت لگا دیے، اور اب ایک باغ تیار ہے تقریباً. اب کیا کیا جائے گا، کہتے ہیں بھائی یہ زمین مالک کی ہے، اور غاصب سے کہا جائے گا اپنی بلڈنگ اور اپنے درخت یہاں سے اکھاڑو اور لے جاؤ، اور زمین خالی کر کے کس کے حوالے کرو، مالک کے حوالے کرو. صورت سمجھ میں آ گئی. پھر اس میں یاد رکھنا، اگر یہ بلڈنگ اکھاڑنے سے یا درخت نکالنے سے زمین کا نقصان ہوتا ہے، تو اب مالک کو اختیار ہے کہ وہ یہ درخت اور بلڈنگ بھی اسے نہ لے جانے دے، اسے لے لے، کیونکہ یہ جب گرائے گا نکالے گا تو کیا ہوگا، زمین کا نقصان. تو پھر کیا کیا جائے، کہتے ہیں یہ بھی مالک اس سے لے سکتا ہے، لیکن اسے ان کے پیسے دینے پڑیں گے. اور پیسے کون سے دے گا، تیار بلڈنگ کے یا ملبے کے دے گا، ملبے کے یا اکھڑے ہوئے درختوں کے دے گا، اس لیے کہ وہ بھی اگر یہاں سے لے کر جاتا تو کس صورت میں لے کر جاتا، ملبے کی صورت میں. مثلا تیار بلڈنگ کی قیمت تھی 2,00,000 روپے، اور جب ملبہ بناتا ہے تو وہ 50,000 کا رہ جاتا ہے صرف بھائی، تو ہم اسے کتنے میں پوری بنی بنائی بلڈنگ کے کتنے پیسے دے دیں گے، وہی ملبے والے یعنی 50,000 بھائی، کیونکہ اگر وہ بھی لے کر جاتا تو ملبے کی صورت میں لے کر جاتا، اس کے لیے 50,000 کا ہی ہونا تھا بھائی. تو کہتے ہیں وَمَنْ غَصَبَ أَرْضًا فَغَرَسَ فِيهَا، اور جس نے غصب کی کوئی زمین، پس اس کے اندر درخت لگا دیے، غرسہ یا غرسو کے معنی درخت لگانا، درخت بو دینا، فَغَرَسَ فِيهَا، اس کے اندر اس نے درخت بو دیے، او بنا، بنا یبنی کے معنی تعمیر کرنا، عمارت بنانا، او بنا یا کوئی عمارت تعمیر کی، قیل لہو، تو اس غاصب سے کہا جائے گا
اقلع الغرس والبناء اکھاڑ لے تو اپنے درختوں کو والبناء اور عمارت کو وردھا الى مالکہا فارغتن اور واپس کر دے یہ زمین تو اس کے مالک کو فارغتن خالی کر کے جس حال میں کہ یہ کیا ہو خالی ہو فَإِن كَانَتِ الْأَرْضُ تَنْقُصُ بِقَلْعِ ذَلِكَ پس اگر وہ زمین جو ہے اس میں نقصان آتا ہے بِقَلْعِ ذَلِكَ ان چیزوں کے نکالنے سے اکھاڑنے سے فَلِلْمَالِكِ تو مالک کو اختیار ہے اَنْ يَغْضَمِينَ لَهُ کہ وہ ضامن ہو جائے اس غاصب کے لیے قیمت الْبِنَاءِ وَالْغَرْسِ مَقْلُوعًا عمارت کی قیمت کا اور درختوں کی قیمت کا مقلوعاً اس حال میں کہ وہ اکھڑے ہوئے ہوں یعنی اگر زمین کی قیمت کم ہوتی ہے تو مالک کو اختیار ہے کہ وہ ضامن بن جائے اکھڑے ہوئے درختوں یا اکھڑی ہوئی بلڈنگ کی قیمت کا یعنی وہ زمان دے دے اور یہ درخت لے لے پیسے وہ پیسے دے کر مسئلہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی وَمَنْ غَصَبَ صَوْمًا فَصَبَغَهُ أَحْمَرَ أَوْ صَوِيقًا فَلَتَّهُ بِسَمْنٍ صورت یہ ہے ایک آدمی دوسرے کی چیز غصب کرتا ہے اور اس کے ساتھ اپنی چیز ملا دیتا ہے جس سے اس کی قیمت بڑھ گئی اب کیا کیا جائے ایک آدمی دوسرے کی چیز غصب کرتا ہے اور اس میں کیا ملا دیتا ہے اپنی چیز بھی ساتھ ملا دی پچھلوں مسئلوں میں تھا اس نے صرف اپنی کاریگری شامل کی تھی کوئی چیز اپنی طرف سے ملائی نہیں اب ہے کوئی چیز بھی اپنے ساتھ ملا دیتا ہے مثلا کپڑا غصب کیا سفید رنگ کا تھا اس نے اس کو رنگ دے دیا تو رنگ ساتھ شامل ہو گیا یا نہیں بھائی سفید کپڑا تھا مثلا 100 روپے کا رنگ کی وجہ سے اب وہ 120 کا ہو چکا یا کسی نے کسی کے ستو غصب کیے اور ساتھ اپنا دیسی گھی ملا دیا بھائی تو وہ ستو تھے 100 روپے کے اب اس کی وجہ سے کتنے کے ہو گئے 150 کے ہو گئے تو اپنی چیز ساتھ ملا دی اب کیا کریں گے بھائی تو کہتے ہیں مالک کو اختیار ہے مالک کو اختیار ہے کہ یہ چیز چاہے تو اسی طرح واپس لے لے کپڑا اس نے غصب کیا تھا کتنے کا وہ سفید کپڑا 100 کا تھا تو یہ اب سرخ ہو چکا ہے یہ اسے لے لے لیکن اب کتنے کا ہے 120 کا کتنے کی زیادتی ہو چکی ہے وہ 20 اس کو واپس دے دے غاصب کو یہ کپڑا لے لے جو زیادتی ہوئی ہے جس میں اور جو زیادتی ہوئی ہے وہ کیا کر دے اس کو دے دے یا وہ ستو کتنے کا تھا جو مالک کا تھا 100 اور اب کتنے کا ہو چکا 150 کا تو مالک کو اختیار ہے چاہے یہ ستو اسی طرح لے لے اور زیادتی اس کا تو تھا 100 روپے کا ستو اس میں زیادتی کتنی ہے 50 تو 50 کس کے ہیں غاصب کے 50 غاصب کو دے دے صورت سمجھ میں آ رہی ہے غاصب کو دے دے ایک یہ صورت ہے دوسری صورت بھائی چاہے تو وہ اسی کے پاس رہنے دے وہ چیز اور اپنی چیز کے پیسے وصول کر لے وہ سرخ کپڑے کو اس کا سفید کپڑا تھا اس نے سرخ رنگ دیا چاہے تو اب یہ سرخ کپڑا غاصب ہی کے پاس رہنے دے اور کیا کرے کیا کہے اس سے اپنے کہ مجھے میرے 100 روپے دے دو کپڑے کی قیمت دے دو یا یہ ستو اب تم اپنے ہی پاس رکھو اور مجھے کیا کرو میرے ستو کے پیسے یعنی وہ 100 روپے دے دو صورت سمجھ میں آئی ہوئی دیکھ وَمَنْ غَصَبَ صَوْبًا اور جس نے کوئی کپڑا غصب کیا فَصَبَغَهُ أَحْمَرَ پس اسے رنگ دے دیا سرخ بھائی سرخ کی قید لگاتے ہیں بھائی سرخ وجہ یہ احتراز ہے سیاہ رنگ سے کیونکہ امام صاحب فرماتے ہیں کہ سیاہ رنگ دے دیا تو یہ زیادتی نہیں ہے بلکہ یہ نقصان ہے تو امام صاحب کے زمانے میں سیاہ رنگ کو کیا سمجھا جاتا تھا نقصان یہ کپڑے میں کمی آ گئی اور اس کے علاوہ باقی رنگوں کو کیا سمجھا جاتا تھا زیادتی کے اس سے بڑھ گئی قیمت جبکہ صاحبین رحمہ اللہ کے نزدیک سیاہ رنگ بھی اور رنگوں کی طرح ہے تو بس یہ زمانے کا اختلاف ہے آپ بھی اپنے زمانے میں دیکھ لیں گے کہ اس چیز میں یہ چیز شامل کی اس سے قیمت کم ہوئی ہے یا زیادہ اسی کے مطابق حکم لگائیں تو کہتے ہیں وَمَنْ غَصَبَ صَوْبًا اور جس نے کوئی کپڑا غصب کیا فَصَبَغَهُ أَحْمَرَ پس اسے سرخ رنگ دے دیا اَوْ صَوِيقًا یا ستو غصب کیا فَلَتَّهُ بِسَمْنٍ پس ملا دیا اس کو گھی کے ساتھ فَصَاحِبُهُ بِالْخِيَارِ تو اس چیز کے مالک کو اختیار ہے اِنْ شَاءَ ضَمَّنَهُ قِيمَةَ صَوْبٍ أَبْيَضَ چاہے تو اس غاصب کو ضامن بنا دے کپڑے کی قیمت کا
چاہے تو اسے زامی بنا دے سفید کپڑے کی قیمت کا, کیونکہ اس کا کپڑا تو کیسا تھا سفید, اسی کا زمان اس سے لے لے. وہ مثل سویقی, یا اپنے ستو کے مثل کا ضامن بنا دے کہ مجھے کیا کرو, ستو تو ہاں مثلیات سے زوات القیم میں سے نہیں, تو میرے لیے جتنا میرا ستو تھا اتنا ہی ستو اب مجھے کہیں سے لا کر دے دو, ستو سے لا کر دے دو. وسلمہ للغاصب, اور وہ جو ستو جس میں اس نے گھی ملایا ہے یا وہ کپڑا جس پر اس نے رنگ رنگا ہے وہ اسی غاصب کے کیا کر دے, اسی کے سپرد کر دے. وَإِنْ شَأَخَذَهُمَا, اور چاہے تو ان کو لے لے. وَالضَّمِينَ مَا زَادَ الصِّبْغُ وَالسَّمْنُ فِيهِمَا, اور ضامن ہو جائے وہ جو زیادہ کیا ہے رنگ نے یا گھی نے اس چیز ان دونوں چیزوں میں, اس کا کیا ہو جائے, جو زیادتی آگے وہ واپس کر دے غاصب کو. وَمَنْ غَصَبَ عَيْنًا فَغَيَّبَهَا, اور جس نے غصب کی کوئی چیز بھائی. صورت مسئلہ یہ, ایک آدمی نے دوسرے کی کوئی چیز غصب کر لی, غصب کر لی اور غصب کرنے کے بعد اسے غائب کر دیا, چھپا دیا. اب مالک نے اس سے ضمان وصول کیا, مالک نے کیا وصول کر لیا, ضمان وصول کر لیا. اب ضمان وصول کرنے کی کئی صورتیں ہیں. مالک نے کہا بھائی میری چیز 1000 روپے کی تھی, لاؤ 1000 روپے مجھے دو, اس نے جیب سے 1000 روپے نکالے اور مالک کو دے دیے. ایک صورت, مالک نے کہا میری چیز 1000 کی تھی, اس نے کہا 1000 کی کہاں سے تھی, آپ کی چیز صرف 500 کی تھی. قاضی کے پاس چلے گئے بھائی, قاضی نے مالک سے کہا بھائی تمہارا کیا دعویٰ ہے, 1000, تو بتائیے. تو مالک دیکھو, مالک کہہ رہا ہے 1000 کی تھی اور غاصب کتنے کی کہہ رہا ہے, غاصب اقرار کر رہا ہے غصب کا لیکن کیا کہتا ہے, وہ چیز کتنے کی تھی, 500. تو اب مالک دا مدعی ہوا زیادت کا, بھائی 500 تو غاصب بھی تقسیم کر رہا ہے لیکن اوپر والے 500 وہ غاصب تسلیم نہیں کر, تو مالک ہوا مدعی اور غاصب کون ہوا, منکر, وہ انکار کر رہا ہے زیادتی کا, وہ صرف 500 تسلیم کر رہا ہے, 500 سے زائد کا منکر ہے. تو مدعی کے ذمے آپ جانتے ہیں بینہ ہوتی ہے, تو جب مالک کہہ رہا ہے 1000 کی ہے تو اس کے ذمے بینہ ہے. قاضی نے کہا لاؤ بینہ, دو گواہ پیش کرو. مالک نے کہا میرے پاس گواہ نہیں ہے. اگر گواہ پیش کر دیتا ہے پھر تو فیصلہ ہو جائے گا مولانا گواہوں پر ہی, 1000 روپے کس کو دے دیے جائیں گے, غاصب سے لے کر مالک کے حوالے کر. اگر گواہ نہ ہوئے پھر کیا کریں گے, آگے مقدمہ کیسے چلے گا, غاصب کو قسم دی جائے گی بھائی, کیونکہ وہ منکر ہے, منکر پر قسم آتی ہے. غاصب نے قسم اٹھا لی کہ وہ کپڑا کتنے کا تھا, وہ چیز کتنے کی تھی, 500, تو اب 500 دینے پڑیں گے. اگر وہ قسم سے انکار کر دیتا ہے نہیں بھائی میں قسم نہیں اٹھاتا, تو اب پھر کس کے حق میں فیصلہ ہو جائے گا, مالک کے حق میں. اب اسے کتنے دینے پڑیں گے, 1000 روپے ہی پورے دینے پڑیں گے. صورتیں سمجھ میں آ رہی ہیں؟ تو دیکھو بعض صورتوں کے اندر جو قیمت مالک نے بتائی وہ وصول ہوئی, بعض صورتوں میں وہ قیمت وصول ہوئی جو کس نے کہی تھی, غاصب. اب بھائی کچھ عرصے کے بعد غاصب نے وہی چیز ظاہر کر دی, معلوم اسی کے پاس تھی, تو ضمان تو وہ دے چکا ہے, تو کیا وہ اس چیز کا مالک بن گیا پکا, اب اسے واپس نہیں لی جا سکتی. کہتے ہیں بھائی یہاں اگر فیصلہ ان پیسوں پر ہوا تھا جو مالک نے مانگے تھے پھر تو اب مالک اسے نہیں لے سکتا. مالک کون بن چکا ہے اس چیز کا, اور مالک کو اس کی منہ مانگی قیمت جو تھی وہ مل چکی ہے, جس کا اس نے دعویٰ کیا تھا وہی مل چکا ہے. اور اگر فیصلہ کس کے قول پر ہوا تھا, غاصب کے قول پر ہوا تھا, تو مالک کو اختیار ہے, چاہے تو اسی طرح چلنے دے, تمہیں 500 مل چکا ہے وہ اپنے پاس رکھو, چیز اسی کے پاس چھوڑ دو, اور چاہے تو کیا کرو, وہ 500 واپس کرو اور چیز واپس لے لو. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ وہ صورت ہے کہ جب چیز ظاہر ہوئی اور جو ضمان ادا کیا تھا غاصب نے چیز کی قیمت اس سے زیادہ تھی, چیز کی قیمت اس سے مثلا بھائی
غاصب کے قول پر اگر فیصلہ ہوا تھا چیز کتنے کی تھی اس نے کتنے کی کہا 500 اور پتا چلا چیز تو کتنے کی ہے 1000 سے بھی بلکہ اوپر کر لو 1200 کی چیز ہے بھائی تو ایک سارے چیز جب مل گئی جس تو کتنے کی تھی یوں کہ جتنا زمان آیا تھا اس سے زیادہ کی تھی غاصب نے کتنے کا دعویٰ کیا کہا تھا کتنے کی ہے اور پتا چلا چیز تو دراصل 800 کی ہے تو اب مالک کو اختیار ہے مولانا چاہے تو اسی طرح چلنے دے معاملے کو پیسے تمہیں 500 مل چکے ہیں اسی پر گزارا کرو چیز اس کے پاس چھوڑ دو اور چاہو تو 500 واپس کرو اور اپنی چیز لے لو یا دوسری کیا صورت تھی کتنے پر فیصلہ ہوا تھا 1000 پر کس کے کہنے پر مالک کے کہنے پر تو اگر وہ چیز ظاہر ہوئی وہ چیز بھی 1000 کی تھی یا 1000 سے کم کی تھی پھر تو نہیں مانانا ہاں پتا چلا وہ چیز کتنے کی ہے 1000 کی بھی نہیں ہے وہ چیز تو 1000 سے بھی زیادہ کی ہے لیکن فیصلہ کس کے قول پر ہو چکا اب مالک کو کسی قسم کا کوئی اختیار نہیں صورت سمجھ میں آ گئی بھائی تو کہتے ہیں ومن غصب عینا اور جس نے کوئی چیز غصب کی فغیبہا پس پھر اسے غائب کر دیا فضمنہ المالک قیمتہا پس ضامن بنا دیا غاصب کو مالک نے اس چیز کی قیمت کا یعنی اس سے ضمان لے لیا ملکہ الغاصب بالقیمتی تو اس چیز کا مالک بن جائے گا غاصب قیمت کے بدلے میں جب قیمت ادا کر دی تو کیا بن گیا اس کا مالک بن گیا والقول فی القیمت قول الغاصب مع یمینہ اور قول قیمت کے بارے میں وہ غاصب کا قول معتبر ہے مع یمینہ ساتھ اس کی کیونکہ غاصب کون ہے منکر اور قول کس کا معتبر ہوتا ہے منکر کا مدعی کے ذمہ تو کیا ہوتی ہے بینہ الا ان یقیم المالک البینہ بھی اکثر من ذالک مگر یہ کہ مالک بینہ قائم کر دے اس سے زیادہ پر یہ وہ کہہ رہا تھا 500 کی ہے مالک نے بینہ قائم کر دی نہیں 500 کی نہیں ہے کتنے کی ہے 1000 کی ہے پھر مالک کے حق میں کا فیصلہ ہوگا فَإِذَا ظَهَرَتِ الْعَيْنُ پس جب وہ چیز ظاہر ہوئی وَقِيمَتُهَا أَكْثَرُ مِمَّا ضَمِنَا اور اس کی قیمت اس سے زیادہ تھی جس کا وہ ضامن ہوا تھا 500 کا ضمان جس صورت میں دیا تھا چیز جب ظاہر ہوئی پتا چلا 500 کی نہیں ہے کتنے کی ہے 800 کی یا وہ مالک کے کہنے پر کتنے کا ضامن ہوا تھا 1000 کا لیکن پتا چلا کہ قیمت اس کی 1000 سے بھی زیادہ ہے تو کہتے ہیں اس صورت میں بھائی میں نے تفصیل بتا دی اگر یہ فیصلہ کس کے قول پر ہوا تھا مالک کے قول پر تو پھر کوئی اختیار نہیں اور اگر غاصب کے قول پر اس فیصلہ ہوا تھا تو پھر مالک کو اختیار ہے وقد زمینہا بقول المالک اور تحقیق وہ ضامن ہوا تھا اس کی قیمت کا بقول المالک مالک کے قول کے ساتھ او ببینۃن اقامہا یا ایسی بینہ کے ساتھ اقامہا جو کس نے قائم کی تھی مالک نے قائم بھائی مالک کے قول پر ضامن ہوا تھا مالک نے کہا تھا 1000 کی ہے اس نے آرام سے 1000 نکال کر دے دیے یا مقدمہ پھر قاضی کے پاس چلا گیا وہاں اس نے کیا کیا مالک نے بینہ قائم کر دی او بنقول الغاصب عن الیمین نقول کا معنی انکار کرنا او بنقول الغاصب عن الیمین یا غاصب کے قسم سے انکار کرنے کی وجہ سے غاصب نے جب قسم سے انکار کیا تو بھی کس کے قول پر فیصلہ ہوا تو مالک کے قول پر فیصلہ بینہ کی صورت میں بھی ہوگا اور غاصب جو قسم سے انکار کر دے پھر بھی وہی تو فل مالک بالخیاری نہیں کدھر گیا بھائی او بنقول الغاصب یا غاصب کے ان قسم سے انکار کرنے کی وجہ سے فلا خیار للمالک وهو للغاصب تو اس صورت میں مالک کو کوئی خیار نہیں ہے اور وہ چیز غاصب ہی کی رہے گی وہ چیز غاصب کی ہے اس لیے کیونکہ مالک کیا ہے وہ تو اس کو تو اپنی مرضی کے پیسے مل چکے ہیں وہ تو راضی ہو چکا ہے اس پر بھائی وان کان زمینها بقول الغاصب مع یمینه
اور اگر وہ ضامن ہوا تھا بھائی اس چیز کی قیمت کا کس کے قول کے ساتھ؟ غاصب، یعنی اپنے قول کے ساتھ غاصب اس کا ضامن ہوا تھا، مع یمین ہی ساتھ قسم کے، فل مالک بالخیاری، تو مالک کو اختیار ہے، انشاء امزا زمانہ، چاہے تو چلنے دے زمان کو، امزا یمزی کا معنی جاری رکھنا، جاری رکھ، چاہے تو زمان کو جاری رکھے یعنی اسی کو چلنے دے، وہ انشاء اخذ العین ورد العوض، اور اگر چاہے تو عین اس شے کو لے لے، ورد العوض، اور وہ جو پیسے لیے عوض کے طور پہ لیے تھے وہ کیا کر دے؟ واپس کر دے. وولد المغصوبۃ ونماؤها وثمرۃ البستان المغصوب امانۃ فی ید الغاصب ان ہلک فی یده فلا ضمان علیہ. بھائی وہی مسئلہ آ گیا، میں نے کیا بتلایا تھا، ہمارے نزدیک غصب کس چیز کا نام ہے؟ ازالہ ید محقہ کا نام ہے، حق قبضے کو ختم کرنا. لہذا ایک شخص نے دوسرے کی بھینس غصب کی، اس بھینس نے وہاں جا کر ایک بچے کو جنم دیا، ایک بچھڑے کو، تو بتائیے بھائی یہ جو بچہ ہے اس میں غصب ہے؟ جب اس میں غصب نہیں تو یہ اس کے پاس بطور امانت کے رہے گا، اگر ہلاک ہو گیا تو اس صورت میں اس پر ضمان بھی نہیں. ایک آدمی دوسرے کا باغ پر قبضہ کر لیا، اب اس باغ کے اندر پھل آئے تو کیا ان پھلوں کے اندر غصب ہے؟ تو یہاں لہذا یہ بھی اس کے بعد امانت کے درجے میں ہے. یہ اسی طرح کسی نے کسی کی بھیڑیں غصب کر لی، ان بھیڑوں پر اون آئی، مالانا یہ پہلے اون نہیں تھی اب اون آئی ہے، تو یہ بھی کس کے حکم میں ہے؟ امان. معلوم ہوا شے مغصوبہ کے اندر غاصب کے پاس جا کر جو بھی زیادتی آ جائے، کیا آ جائے؟ پھل آئے تو زیادتی آئی یا نہیں آئی؟ بچہ آیا وہ بھی زیادتی ہے، اون اوپر آئی یہ بھی کیا ہے؟ زیادتی ہے. تو یہ سارے کیا ہیں؟ امانت ہیں، ان کا ضمان نہیں. کیوں نہیں ضمان؟ کیونکہ اس میں ازالہ ید محقہ نہیں پایا گیا. لیکن اگر اس کے اندر غاصب نے تعدی کی تو پھر ضمان آئے گا. تعدی کیا کی؟ خود نقصان پہنچایا، خود کیا کیا ان کو استعمال وغیرہ ان کا شروع کر دیا، یا مالک آیا اس نے کہا بھائی کہ لاؤ بھائی وہ چیز مجھے دے دو، یہ بچے بھی اس کے مجھے دے دو، یا یہ پھل مجھے دے دو، یا اون مجھے دے دو، اس نے انکار کر دیا، کیا کیا؟ تو اب مولانا اب یہ انکار اس نے کیا تو اب ان میں بھی غصب آ گیا، لہذا اب کیا کیا ہوگا؟ ان کا بھی اس پر ضمان آئے گا ہلاکت کی صورت میں. تو کہتے ہیں ولد المغصوبتی ونماؤہا، اور مغصوبہ کا لڑکا، یعنی کوئی باندی غصب کی تھی اس کا بچہ پیدا ہوا، مغصوبہ کا جو لڑ بچہ ہے، ونماؤہا، اور مغصوبہ شے کی جو زیادتی ہے اس میں افزائش ہوئی ہے، نما کہتے ہیں زیادتی بڑھوتری، جو اس میں بڑھوتری ہوئی ہے افزائش ہوئی ہے، وثمرۃ البستان المغصوبی، اور بستان کہتے ہیں باغ کو، اور مغصوب باغ کا پھل جو ہے، امانتن یہ امانت ہے، فی ید الغاصبی غاصب کے قبضے میں، ان ہلک فی یدہ فلا ضمان علیہ، اگر ایک ہلاک ہو اس کے قبضے میں تو اس پر کوئی ضمان نہیں، الا یتعدی فیہا، مگر یہ کہ وہ ان میں تعدی کرے، او یطلبہا مالکہا فیمنعہا ایاہو، یا طلب کرے اس کو اس کا مالک بھائی، فیمنعہا، تو یہ اس چیز کو روک لے مغصوب کو، ایاہو کس سے؟ مالک سے، تو پھر اس صورت میں ضمان آئے گا. وما نقصت الجاریۃ بالولادۃ فہو فی ضمان الغاصب، صورت مسئلہ یہ بھائی، ایک آدمی نے دوسرے کی باندی غصب کی اور یہ باندی حاملہ تھی غصب کے وقت پہ، کیا کیا؟ ایک شخص نے دوسرے کی باندی غصب کر لی، زبردستی اس پر قبضہ کیا اور یہ حاملہ تھی، اس باندی نے اب جا کر غاصب کے پاس ایک بچے کو جنم دیا، اور یاد رکھیے باندی کے اندر ولادت عیب شمار ہوتی ہے جس سے اس کی قیمت کم ہو جاتی ہے. اب تو بچے کو جنم دیا تو کیا اب یہ جو نقصان آیا ہے اس کا ضمان کس
تو غاصب پر آئے گا یا نہیں؟ کہتے ہیں ہاں غاصب پر کیا آئے گا؟ اس کا زمان. لیکن دیکھا جائے تو دوسری طرف غاصب کے پاس اس نے ایک بچے کو بھی جنم دیا جس سے اس میں زیادتی بھی آ گئی, بچے کی بھی کچھ نہ کچھ قیمت ہوگی یا نہیں ہوگی؟ ہوگی. تو لہٰذا اب بچے کے ذریعے اس نقصان کی تلافی کی جائے گی. جس اگر پورا پورا نقصان ہو جاتا ہے بچے کے ذریعے پورا ہو جاتا ہے نقصان, تو پھر غاصب پر زمان نہیں آئے گا. اور اگر بچے کے ذریعے زمان پورا نہیں ہوتا تو جتنا پورا ہوتا ہے وہ بچے کے ذریعے وہ پورا کر لیا جائے گا, اور جو باقی بچے گا وہ پھر غاصب سے ساتھ وصول کر لیا جائے گا. مثلا جب اس نے باندی غصب کی تھی یہ 100 دینار کی تھی بھائی, لیکن جب اس نے بچے کو جنم دے دیا تو یہ اب اس کی قیمت رہے گی 80 دینار بھائی. اب کمی کتنی آئی؟ 20 دینار. لیکن ادھر ساتھ بچے کی اب پیدائش سے اس میں زیادتی بھی آ چکی ہے, اب بچے کے ذریعے اس نقصان کی تلافی ہوگی. بچے کی قیمت لگوائی تو پتا چلا بچہ بھی 20 دینار کا ہے, تو کمی کتنی آئی تھی؟ 20 دینار. اور وہ زیادتی کتنی ہے؟ بچے کی قیمت کتنی ہے؟ 20 دینار. تو اس کے ذریعے پوری ہو گئی, نقصان پورا ہو گیا, اب غاصب پر کوئی ضمان نہیں. اور اگر بچے کی قیمت 20 سے کم تھی, مثلا 15 دینار تھی, تو کتنا فرق رہ گیا بھائی؟ 5 دینار. وہ 5 دینار غاصب سے زمان کے طور پر لے لیے جائیں گے, بچہ باندی اور 5 دینار. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں ومانا, وجہ یہ مانا نا اس کی کہ دونوں کا سبب ایک ہے, وہی ولادت اسی پہ اسی کو دیکھا جائے تو باندی کی قیمت کیا ہو رہی ہے؟ اس سے کم. اور دیکھا جائے تو جو زیادتی آ رہی ہے بچہ جو پیدا ہو رہا ہے اس کا سبب بھی کیا ہے؟ وہی ولادت. لہذا بچے ہی کے ذریعے اس نقصان کو کیا کیا جائے گا؟ پورا کیا جائے گا. وما نقصت الجاریہ تو بالولادتی, اور وہ جو کمی آ جائے باندی میں بالولادتی ولادت کی وجہ سے, فہو فی زمان الغاصبی, تو وہ کس کے زمان میں ہے؟ غاصب پہ, ان غاصب پر اس کا زمان آئے گا. فإن کان فی قیمت الولد وفاء به, پس اگر بچے کی قیمت کے اندر وفاء به اس کا پورا کرنا ہو, اس نقصان کا پورا کرنا اس بچے کے ذریعے ہو سکے. وفاء کا معنی پورا کرنا, بچے کے ذریعے نقصان پورا ہو سکے. جو بیرا نقصان بالولد, تو تلافی کی جائے گی نقصان کی بچے کے ذریعے. وسقط زمان ہو عن الغاصب, اور زمان کیا ہو جائے گا؟ غاصب سے ساقط ہو جائے گا. ولا يضمن الغاصب منافع ما غصبه الا ان ينقص باستعماله فيغرم النقصان. بھئی ایک آدمی نے دوسرے کی کوئی کسی مکان پر قبضہ کر لیا اور اس کے یا کسی چیز کے منافع اس نے ضائع کیے. بھئی کسی چیز پر قبضہ کیا دوسرے کی, غصب کی, اور اس کے منافع ختم کیے, تو کیا منافع کا زمان آئے گا یا نہیں؟ مثلا کسی نے کسی کے مکان پر قبضہ کر لیا اور 6 ماہ تک اس کے قبضے میں مکان رہا, تو یہ 6 مہینے کا مکان کا کرایہ مالک کا ضائع ہو گیا. مانا کیا ہوا؟ ضائع ہو گیا. تو کیا اس کا زمان غاصب پر آئے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, منافع کا زمان نہیں. وجہ یہ کہ منافع کی کوئی قیمت نہیں ہے, منافع کی کوئی قیمت نہیں. آپ پہلے بھی پڑھ چکے ہیں, کیونکہ قیمت اس چیز کی ہوتی ہے جس میں بقا ہو, آج ہو, کل ہو, پرسوں ہو. گاڑی ہے آپ کے پاس, آج بھی ہے, کل بھی ہے, پرسوں بھی ہے, 10 دن کے لیے ایک جگہ بند کر دیں, پھر جا کر دیکھیں گے گاڑی ویسی کی ویسی کھڑی ہے, لیکن منافع میں بقا نہیں. آج کی رہائش اور ہے, کل کی رہائش اور, پرسوں کی رہائش, آپ جمع کر سکتے ہیں رہائش وہی سارے سال کی؟ نہیں. جو جو وقت گزرتا جا رہا ہے نئی نئی رہائش آ رہی ہے اور پرانی ختم ہوتی جا رہی ہے. ہر لمحے میں نئی رہائش, اور ہر وہ ایک لمحے کی ہے, آگے والی ابھی آئی نہیں اور پیچھے والی گزر چکی ہے. تو منافع میں بقا نہیں. اور قیمت تو کس چیز کی ہوا کرتی ہے بھائی؟ کچھ باقی تو ہو, آپ کسی کے حوالے کریں بھائی, سمجھ میں آئے؟ تو یہ تو یہاں تو ہے ہی نہیں, ایسا ہو ہی نہیں سکتا, سمجھ میں. تو ان میں چونکہ بقا نہیں لہذا ان کی قیمت بھی نہیں ہے. بھائی قیمت تو ہوتی ہے, لوگ کرائے پر مکان دیتے ہیں یا نہیں دیتے؟ کہتے ہیں بھائی وہاں عقد ہوتا ہے باقاعدہ, آپس میں کیا کرتے ہیں؟ عقد کرتے ہیں. اور یہاں تو غصب ہے, کوئی عقد کیا
نہیں, تو وہاں قیمت جو آئی وہ عقد کی وجہ سے آ گئی, ورنہ خود ان کی کوئی قیمت, اور یہاں کسی قسم کا کوئی عقد نہیں پایا گیا, بلکہ یہاں تو اس نے چیز پر زبردستی قبضہ کر لی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ہاں, تو یہ مانا نہیں ہے کہ اب کچھ بس چھ مہینے بعد مکان واپس کرے گا اس پر کوئی مانا یہ, یعنی چھ مہینے بعد اب چیز واپس کی, مکان واپس کیا تو زمان اس پر نہیں, یعنی دنیاوی اعتبار سے ہم اس پر کوئی زمان لاگو نہیں کریں گے. یہ مانا بھی نہیں کہ آخرت میں سزا نہیں ہے, اب اس کا معاملہ آخرت کی طرح منتقل ہوا بھائی, آخرت میں کیا ہوگا, پکڑ ہوگی, زبردست گناہ ہے بھائی دوسرے کی چیز پر اس طرح قبضہ کیا تھا بھائی. ولا یضمن الغاصب منافع ما غصبه, اور ضامن نہیں ہوگا غاصب منافع ان چیزوں کے جن کو اس نے غصب کیا تھا, اس چیز جس کو اس نے غصب کیا تھا اس کے منافع کا ضامن نہیں ہوگا. الا ينقص باستعماله, مگر یہ کہ اس میں نقصان آ جائے اس کے استعمال کی وجہ سے, فیا غراما نقصانا, تو یہ ذمہ دار ہوگا نقصان کا یا زمان دے گا نقصان کا, دونوں ترجمے صحیح ہیں. فیا غراما نقصانا, تو زمان دے گا کس کا, نقصان, یا ذمہ دار ہوگا کس کا, نقصان کا. مکان میں رہا بھائی, مکان کو اس نے نقصان پہنچایا, تو جو نقصان آیا ہے وہ کمی سے پوری کی جائے گی. وَإِذَا اسْتَحْلَكَ الْمُسْلِمُ خَمْرَ ذِمِّيِّ أَوْ خِنْزِيرَهُ ضَمِنَ قِيمَتَهُمَا وَإِنِ اسْتَحْلَكَهُمَا الْمُسْلِمُ لِمُسْلِمٍ لَمْ يَضْمَنْ. صورت یہ بھائی, آپ جانتے ہیں کہ خمر اور خنزیر ہماری شریعت میں مال متقویم نہیں ہے بھائی, نہ ان میں تملک جائز ہے اور نہ تملیک جائز. ہاں البتہ یہ ذمی جو ہیں, جو کفار ہیں, ان کے نزدیک یہ مال متقویم ہے, وہ اس کو خریدتے بھی ہیں, بیچتے بھی ہیں, سارا کچھ. تو اب یاد رکھو, مسلمان کے پاس خمر تھے اس کی ملک میں یا خنزیر بھائی, اور اس خمر یا خنزیر کو کسی نے ہلاک کر دیا, تو اس پر زمان نہیں آئے گا, اس پر زمان نہیں. چاہے وہ ہلاک کرنے والا مسلمان ہو چاہے کافر ہی کیوں نہ ہو, اس لیے کہ بھائی کیوں نہیں آئے گا اس پر زمان, اس لیے کہ ہماری شریعت میں یہ مال متقویم نہیں ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور ذمی کے پاس خمر اور خنزیر تھے, اس کو کسی ذمی نے ہلاک کیا یا مسلمان نے ہلاک کیا, جو بھی ہلاک کرے اس پر زمان آئے گا, کیونکہ ان کے نزدیک وہ کیا ہے, مال متقویم ہے. تو ان کے ساتھ ان کے عقیدے کے مطابق ہوگا معاملہ, اور ہمارے ساتھ ہمارے عقیدے کے مطابق. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وہ عزت تحلق المسلم, جب ہلاک کر دیے کسی مسلمان نے خمر ذمی, کسی ذمی کی شراب کو, او خنزیر ہو یا اس کے خنزیر کو, ضمین قیمتہما, تو ضامن ہوگا ان کی قیمت کا. وَإِنِ اسْتَحْلَكَهُمَا الْمُسْلِمُ لِمُسْلِمِينَ, اور اگر ہلاک کیا ان دونوں چیزوں کو کسی مسلمان نے کسی دوسرے مسلمان کی, لم یضمن, تو اس صورت میں وہ ضامن نہیں ہوگا. چلیے مولانا, هذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.